अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मक्का मुकर्रमा की पुरनूर फ़ज़ाओं से आप सबको एक और नई वीडियो में खुशामदीद कहते हैं। इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल अभी हम मक्का मुकर्रमा की जो पैदल ज़ियारत हैं उनकी तरफ जा रहे हैं। इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल आपको हम मक्का मुकर्रमा की यहाँ पैदल ज़ियारत करवाएंगे जो मस्जिदुल हराम के करीब में है। अभी हम मस्जिदुल हराम की तरफ पहुँचने ही वाले हैं, रास्ते में हैं। इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल आपको हम ज़ियारतें करवाते हैं। इंशाअल्लाह आप हमारे साथ जुड़े रहें। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल अनीस रज़ा ऑफिशियल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए, बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच जाए। ये माशाअल्लाह अज़्ज़वजल हम हरम शरीफ के पास पहुंच चुके हैं। ये हमारे ग्रुप के लोग भी खड़े हुए हैं और जैसे आए तो माशाल्लाह हमारे लीडर ने हमें ये खजूर पेश की। खजूर खाते हैं, इंशाल्लाह मज़ीद आगे की ज़ियारत इंशाल्लाह करेंगे। जहाँ से हम सही स्टार्ट करते हैं, ये उसके नीचे पहाड़ियाँ हैं ना, पीछे लिखा है तफा के बिल्कुल नीचे पीछे के इस तरफ के जो मकाम है पीछे कहीं कहीं आसपास, बिल्कुल ऐन तस्दीक नहीं रहेगा कि इसी मकाम पे आसपास ये वो मकाम है जब बहुत ज़्यादा जुल्म सितम बढ़ गए ना हिजरत से पहले, तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ दिन इस मकाम पे आराम फरमाया आपने, बिल्कुल पहाड़ी के पीछे। और इसको कहते हैं दारुल अरकम, इस जगह को कहते हैं दारुल अरकम। और जब आका करीम अलैहि सल्लम आराम फरमाया था तो उमर को पता चला कि जब वो आप तलवार लेके अपनी बहन को मारने के लिए गए तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पर मौजूद हैं। आप किसी और इरादे से आए थे कि सरकार की बारगाह में आए तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने इसी मकाम पे आके इस्लाम कर ये सफ़र के बीच में नहीं गोल, इसके नीचे तो पहाड़ी है और इसी के नीचे जो है वो मकाम जहाँ आपने आराम फरमाया था दारुल अरकम कहते हैं। ठीक है, आगे आइए। चाँद अभी आप जो लाइट देख रहे हैं, ये लाइट से दूसरी लाइट और ये तीसरी, इनके दरमियान हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का घर, यहाँ पे हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ख़ानदान मुबारक रहता था। और हज़रत फ़ातिमतुज़ ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की विलादत भी यहीं पर हुई। इंशाअल्लाह मज़ीद आपको ज़ियारतें करवाते हैं। अच्छा, ये देखें जबल अबू कुबैस, इसका अभी कुछ हिस्सा बाकी है पहाड़ का, और ये दुनिया का सबसे पहला पहाड़ है। और ऊपर अभी बादशाह का ये महल बना हुआ है। इस पर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उंगली के इशारे से चाँद के 2 टुकड़े फरमाए थे और इसी पर हजर अस्वद भी उतरा था। अल्लाह पाक आपको भी यहाँ पे आना नसीब फरमाए। ये सामने बिल्कुल मस्जिदुल हराम है, ये ज़ियारत करें। अच्छा, ये सामने आप देख रहे हैं जो ये कोई ज़ियारत गाह तो नहीं है, इबरत का मकाम है। ये यहाँ पे अबू जहल लाइन जो घर था यहाँ पर, और अभी यहाँ पे ये बाथरूम बना दिए गए हैं। अब की जो हमारी अगली ज़ियारत है वो बहुत ही प्यारी है, बहुत ही शानदार है। आपको आइए ज़ियारत करवाते हैं। ये सुभान अल्लाह, ये है विलादत गाह मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। ये वो मकाम है जहाँ नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की विलादत हुई। हज़रत आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि जब हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की विलादत का वक्त करीब आया तो उस वक्त तमाम अंबिया मुरसलीन मुबारकबाद देने के लिए आए और जिब्रील अमीन 3 झंडे लाए, एक मशरिक़ में लगाया और एक मगरिब में लगाया और एक काबे की छत पर लगाया। तो उस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की विलादत मुबारक हो गई। भर लो करम नल झोलियाँ जाओ मंगते हो, भर लो करम नल झोलियाँ जाओ मंगते हो।
رحمت لٹاون نبیاں دے مختار آ گئے، رحمت لٹاون نبیاں دے مختار آ گئے۔ اللہ کریم آپ کو بھی یہاں پہ آنا نصیب فرمائے۔ یہ مسجد الحرام یہ سامنے ہے، اور اس کے اس طرف یہ ولادت گاہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، جہاں میرے اور آپ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت ہوئی۔ اللہ پاک آمینہ کے پر چلو، آمینہ کے گھر خلد کی بہاروں سرکار آ رہے ہیں، خلد کی بہاروں سرکار آ رہے ہیں۔ ہر لو کرم نل جولیاں پر لو کرم نل جولیاں پر لو کرم نل جولیاں جاؤ منگتے بھر لو کرم نل جولیاں بامیں گوئی بٹتا ہے باڑا نور کا، صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا، جو گدا دیکھو لیے جاتا ہے توڑا نور کا، نور کی سرکار ہے کیا اس میں توڑا نور کا، بھر لو کرم نل جولیاں بھر لو کرم نل جولیاں جا منگتے ہو، رحمت لٹاون نبیاں دے سرکار آ گئے، رحمت لٹاون نبیاں دے سردار آ گئے۔ آمینہ دے ہو گئی، آمینہ دے ہو گئی آمد حضور کی، گھر آمینہ کے ہو گئی آمد حضور کی، رشتے آپ کا دیدار آ گئے، ویکھن فرشتے آپ کا دیدار آ گئے۔ طلع البدر علینا من ثنیۃ الوداع، وجب الشکر علینا ما دعا للہ داعی، بھر لو کرم نل جولیاں بھر لو کرم نل، سبحان اللہ ما اجمل کا ما حسن کا ما اکمل کا، کتھے مہر علی کتھے تیری ثنا، مشتاق اکھیاں کتھے جانیاں، وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي، وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ، خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ، بھر لو کرم نل جولیاں بھر لو کرم نل جولیاں جاؤ منگتے ہو۔
سے خدمت کے پود سیکھیں اور آزاد سے خدمت کے پود سیکھیں اور آزاد سلام آپ کو ایسی زیارت کرائیں گے انشاءاللہ. زیارتیں تو ساری ہی پیاری ہیں الحمدللہ. ابھی ایک اور ہے اس میں اختیارات مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا بھی ہمیں پتہ چلتا ہے. یہ آپ سامنے دیکھ رہے ہیں یہ ہے مسجد شجر، اس کا نام ہے مسجد شجر. تو ایک یہودی تھا، اس نے کہا کہ اگر آپ اللہ کے رسول ہیں، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا کہ اگر آپ اللہ کے رسول ہیں تو آپ درخت کو حکم دیں کہ وہ اپنی جڑیں اکھاڑ کر یہاں پر آئے. تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو بھیجا کہ جاؤ اس درخت کو لے کر آؤ، اس درخت کو کہو کہ آپ کو اللہ کا رسول بلاتا ہے، اللہ کے رسول بلا رہے ہیں. تو وہ درخت جو ہے اپنی جڑیں اکھاڑ کر حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہو گیا. وہ درخت اس جگہ پر لگا ہوا تھا. ابھی یہاں پر مسجد بنی ہوئی ہے، یہاں مسجد بنی ہوئی ہے، اس کا نام ہے مسجد شجر. یہاں شجر کہتے ہیں عربی میں درخت کو. یہ ہیں اختیارات مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم. یہ سامنے حرم شریف ہے، مکہ ٹاور دیکھ رہے ہیں آپ، اور یہ پل بنا ہوا ہے، یہ اس کے بالکل قریب میں یہ مسجد شجر بنی ہوئی ہے. اور یہ میں نے آپ کو جیسا کہ دکھایا مسجد شجر، اور اسی کے سامنے یہ ہے مسجد رایا. یہ رایا کہتے ہیں عربی میں، اس کے جھنڈے کو کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے جب مکہ فتح کیا، مکہ شریف فتح ہوا جب، تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے یہاں پر جھنڈا گاڑا. پھر اس دن نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے کفار کو، جو کفار مکہ تھے، ان کو معافی کا جو ہے وہ عام اعلان فرما دیا. مسجد کی آپ زیارت کر رہے ہیں، ماشاءاللہ یہ بہت ہی پیاری مسجد ہے. اس کا نام ہے مسجد جن. یہاں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فجر کی نماز میں یہاں پہ کوئی تلاوت فرما رہے تھے، تو اس وقت جن آئے، تو وہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھوں مسلمان ہوئے تھے. یہ ہے مسجد جن. اور یہاں پر آنا نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا یہاں آنا بھی ثابت ہے. اللہ پاک ہم سب کو، آپ کو بار بار یہاں آنا نصیب فرمائے. انشاءاللہ چلتے ہیں اگلی زیارت کی طرف. یہ ہم حاضر ہو چکے ہیں جنت المعالی قبرستان کے پاس. انشاءاللہ آئیں، آپ کو قریب سے بھی زیارت کرواتے ہیں. السلام علیکم یا رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ یا حبیب اللہ. الحمدللہ ابھی ہم پہنچ چکے ہیں جنت المعالی قبرستان. ان کو سلام پیش کرتے ہیں. السلام علیکم یا صحابہ کرام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم یا اہل القبور یغفر اللہ لنا ولکم انتم سلف ونحن بالاثر. اچھا، یہ آپ دیکھ رہے ہیں سامنے مزار مبارک. یہ سامنے میں آپ کو دکھا پاؤں، یہ سامنے یہ آپ کو دیوار نظر آ رہی ہے یہ، اور یہاں پر ام المؤمنین حضرت سیدتنا خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کا مزار مبارک ہے. اور ان کے دائیں یا بائیں طرف حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے شہزادے حضرت قاسم رضی اللہ تعالی عنہ کا مزار مبارک ہے. اور یہ پوری یہ دیوار دیکھ رہے ہیں، یہ یہاں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے پورے خاندان کے جو لوگ ہیں وہ آرام فرما رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا صدقہ ہمیں عطا فرمائے، ان کے صدقے ہماری اور آپ سب کی بے حساب بخشش و مغفرت فرمائے. اللہ پاک آپ سب کو بھی یہاں بار بار آنا نصیب فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں مکہ مدینہ کی باادب باذوق حاضریاں عطا فرمائے. یہ آپ زیارت کریں. سبحان اللہ سبحان اللہ.